ارے رسی تو لائن میں جی نہیں آج اتنی بیٹھا جی پتا نہیں مجھے تو کوئی نہیں دسیا اگر چلا جانا محمد آپ نے ٹیوشن نہیں جانا تھا تو پھر گئے نہیں آپ اپنی مرضی نے بیٹھا جی ساڑھے گھنٹے چھٹی سی ٹھیک ہے جاؤ شاباش یاد کرو آپ نے اپنے اس بارے اپنے آپ پچھلے سبق یاد کر لو اچھے طریقے سے آپ لوگ ہاں بھائی سناتے رہو سناتے رہو